نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ترجمة سورة التكوير إذا جب الشمس اسم ہے معرفة اور آپ کو بتائیں کہ جو کائنات کی چیزیں ہیں سورج چاند ستارے ان کو عربی میں مؤنث جانا جاتا ہے اذا الشمس جب سورج کویرت کاف واؤ را تکویرن لپیٹ دینا کویرت وہ لپیٹ دی جائے گی ماضی مجھول واحد غائب مؤنث سورج اردو میں چونکہ مذکر کہا جاتا ہے تو اس لیے ہم رواں اردو میں اس کا ترجمہ جب لپیٹ دیا جائے گا سورج لیکن عربی میں سورج جب لپیٹ دی جائے گی وا اور اذن نجوم قدرت نجم کی جمع نجوم اور جب ستارے قدرت قاف دال را انکدارن کسی چیز کا بے نور ہو جانا میلا ہو جانا اس کا اجلا پن اس کی روشنی اس کا نور ختم ہو جانا انکدارن انقدرت تاریک ہو جائے گا اور جب چاند وہ بے نور ہو جائے گا وہ روشنی کھو جائے گا وہ میلا ہو جائے گا وا اور اذا الجبال سیرت جبل کی جمع جبال اور جب پہاڑ سیرت چلا دیے جائیں گے سیرت چلا دیے جائیں گے سیر سے سیرت یہ سب مؤنث کے لیے فعل آ رہے ہیں وعز العشار عطلت اور جب عین شین را عشراو اشارو دس ماہ کی حاملہ اونٹنی عطلت عین توا لام تعطیلن اردو میں بھی لفظ ہے تعطیل معطل کسی چیز کو بیکار کر دینا چھوڑ دینا معطل کر دینا ماضی مجھول واحد غائب مؤنث اور جب دس ماہ کی حاملہ اونٹنی چھوڑ دی جائے گی بیکار کر دی جائے گی معطل کر دی جائے گی آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ مجھول ہے ماضی مجھول ہے فعلت وا اور اذ الوحوش حشرت اور جب وحشی جانور حشرت حاشین را جمع کرنا جمع کیے جائیں گے اور جب وحشی جانور جمع کیے جائیں گے حشرا یا شرو حشرن حشرا یحشرو حشرن وَإِذَا الْبِحَارُ سُجِّرَتْ اور جب بحار بحر کی جمع ہے اور جب دریا سمندر سُجِّرَتْ بھڑک اٹھیں گے سُجِّرَتْ سیم جیم را تسجیرن جھونکا جانا آگ میں ڈال کر جھونکا جانا یا کسی چیز کا آگ میں ڈالنے پر بھڑک اٹھنا آگ کا بھڑک اٹھنا تسجیرن سجیرت کیا ہے ماضی مجھول واحد غائب مؤنث اور جب سمندر بھڑک اٹھیں گے وَإِذَا النُّفُوسُ زُوِّجَتْ اور جب نفس کی جمع نفوس نفسن واحد ہے نفوس اس کی جمع ہے
اور جب روحیں جانیں نفس زوجت زوج کہتے ہیں جوڑ کو جوڑ دیے جائیں گے ملا دیے جائیں گے ماضی مجھول واحد غائب مؤنث وَإِذَا الْمَوْعُودَةُ سُعِلَتْ اور جب زندہ گاڑی جاننے والی اسم مفعول ہے مؤنث اسم مفعول ہے اور جب زندہ گاڑی جاننے والی سُعِلَتْ پوچھی جائے گی سین حمزہ لام ماضی ہے مجھول واحد مؤنث غائب اور جب زندہ گاڑی جانے والی زندہ دفن کی جانے والی سعیلت پوچھی جائے گی کیا پوچھی جائے گی بی ای ذنب قتلت سات آئیے کون سی حروف استفہام میں ہے سات کون سے ذنب گناہ کے قتلت قتل کی گئی یہ سب وہی مؤنث کے لیے ہیں ماضی مجھول ہے واحد مؤنث غائب کے لیے وَإِذَا الصُّحُفُ نُشِرَتْ اور جب صحیفے اعمال نامے نشرت کھول دیے جائیں گے نشر کر دیے جائیں گے وَإِذَا السَّمَاءُ كُشِطَتْ اور جب آسمان سین میم واؤ اور جب آسمان آپ کو پتا کہ آسمان بھی کیا ہے مؤنث ہے اور جب آسمان کشتت قاف شین تو کشتا یکشتو کشتا یکشتو کشتن کھال کا اتار لینا کسی چیز کی کھال کا اتار لینا ماضی مجھول واحد غائب مؤنث آپ دیکھیں کہ ساری صورت میں کتنا ربط ہے ساری کائنات کی چیزوں کا تذکرہ ہے اور ساری کائنات کی چیزیں مؤنث ہیں اور ان کے لیے سارے کے سارے عمل جو اللہ کے حکم سے ان پر کیے جا رہے ہیں وہ بھی کس کے لیے ہیں ماضی مؤنث کے حوالے سے آ رہے ہیں اور جب آسمان کی کھال کھینچ لی جائے گی وَإِذَا الْجَحِيمُ سُعِّرَتْ اور جب جہنم اسم ہے اسم معرفہ اور جب جہنم سعیرت سین عین را بھڑکانا تسعیرن بھڑکانا اور جب جہنم بھڑکائی جائے گی یہ سب پریکٹس کس کی ہے ماضی مجھول واحد مؤنث غائب کی اور جب جہنم بھڑکائی جائے گی وَإِذَا الْجَنَّةُ أُزْلِفَتْ اور جب جنت اسم معرفہ ہے اور جب جنت ازلفت زا لام فا ازلفت قریب لائی جائے گی ازلافن مستر کیا ہے ازلافن اور جب جنت قریب لائی جائے گی عالمت نفس ما احضرت عالمت وہ جان لے گی فعلت وہ جان لے گی ماضی ہے واحد مؤنث کے لیے وہ جان لے گی نفسن ہر ایک جان ما احسرت جو اس نے حاضر کیا جو اس نے حاضر کیا احسرت ہا زود را احزورن ماضی واحد غائب مؤنث جان لے گی ہر ایک جان کیا اس نے حاضر کیا فلا اقسمو پس نہیں میں قسم کھاتا ہوں اقسمو میں قسم کھاتا ہوں بالخنس سات خانون سین پیچھے ہٹ کر واپس آ کر حملہ کرنے والا پیچھے ہٹنے والا اور پھر آ کر حملہ کرنے والا اسم فاعل ہے پس نہیں میں قسم کھاتا ہوں سات پیچھے ہٹ جانے والے کی ایسا ستارہ وہ جسے ہم کہتے ہیں نا ٹوینکل ٹوینکل وہ کیا ہوتا ہے کچھ دن نظر آتا ہے پھر چھپ جاتا ہے پھر نظر آتا ہے پھر چھپ جاتا ہے یہ ہے خنس پس نہیں میں قسم کھاتا ہوں چھپ کر پھر سامنے آنے والا
پیچھے ہٹ کر پھر آگے آنے والے اور اس سے مراد ستارہ ہے. الجوار الکنس, جوارل جاریت ان سے ہے, کشتیاں جاری چلنے والی. واحد اسم فائل مونس, جاریت ان کیا ہے؟ واحد اسم فائل مونس. الجوار الکنس چلنے والیاں, الکنس غائب ہو جانے والیاں چھپ جانے والے. الکنس اسم فائل ہے جو غائب ہو جاتے ہیں, غائب ہونے والے. کاف نون سین. واللیل اذا عسا عسا, اور رات جب عسا عسا. اس اسطن سے ہے رات کے اندھیرے کا چھا جانا, رات کے اندھیرے کا چھا جانا, رات کے اندھیرے کا پھیل جانا, یا رات کے اندھیرے کا رخصت ہو جانا. رات کے اندھیرے کا چھانا, پھیلنا یا رخصت ہونا. عسعستن ماضی واحد مذکر غائب. والصبح اذا تنفس, اور صبح اذا جب تنفس وہ سانس لیتی ہے, وہ نمودار ہوتی ہے. انہو بے شک وہ, لقول البتہ بات ہے, لقول البتہ بات ہے, رسول کریم مرکب توصیفی. رسول موصوف ہے, صفت کیسی ہے؟ کریم. رسول موصوف ہے, صفت کیسی ہے؟ کریم. بے شک وہ البتہ بات ہے ایک رسول عزت والے کی. ذی قوت, قوت والے. ذی زو ذا, قوت والے. عند پاس, ذی العرش المکین, عرش والے کے. ذی عرش, ذی العرش عرش والے کے. مکین ٹھکانے والا, اونچے درجے والا, مرتبے والا. مطاعن سردار, اطاعت کیا جانے والا. اسم مفعول ہے, اطاعت کیا جانے والا سردار. ثم امین پھر امانت دار بھی ہے, پھر امانت دار بھی ہے, صفت ہے نا یہ سب. وما صاحبکم, اور نہیں ساتھی کو تمہارے, اور نہیں ساتھی تمہارا. بیما جنون, ساتھ جنون والا, ساتھ مجنو, کوئی دیوانہ. ولقد, اور البتہ یقیناً. رآہو, اس نے دیکھا اس کو. رآ, اس نے دیکھا, فعل ماضی ہے واحد مذکر کا. اس نے دیکھا, ہو اس کو, کس کو؟ حضرت جبریل کی, حضرت جبریل کی طرف جا رہی ہے. اور البتہ اس نے دیکھا اس کو. بالافق المبین, ساتھ کنارے پر آسمان کے. افق کہتے ہیں آسمان کا کنارہ. ساتھ آسمان کے کنارے پر. مبین ظاہری, کھلے ہوئے. وما ہوا علی الغیب بظنین, اور نہیں وہ, وا اور ما, نہیں ہوا وہ, علی اوپر, الغیب غائب کے. بظنین ساتھ کنجوس, صفت آ رہی ہے, ساتھ کنجوس بخیل. ظنین. وما ہوا, اور نہیں وہ, بقول شیطان رجیم, ساتھ بات, قول شیطان رجیم کی, شیطان مردود کی. شیطان موصوف ہے, رجیم اس کی صفت ہے, مرکب توصیفی. شیطان رجیم. فأین تذهبون, پس کدھر. اینا کیا ہے؟ حروف استفام ہے. پس کدھر, کلمہ استفام ہے. پس کدھر تذهبون, ذال حابا. ذهب يذهب, ذهب يذهب, ذهاب مضارع جمع حاضر مذکر. پس کدھر تم جا رہے ہو, کدھر تم جاتے ہو. ان
نہیں ہوا وہ الا مگر ذکر للعالمین, ایک نصیحت, ایک یاد دہانی, للعالمین واسطے تمام جہانوں کے, عالمین جمع ہے, عالم کی جمع عالمین, لمن شاء واسطے یا لیے جو چاہے, منکم تم میں سے, ان یستقیم یہ کہ وہ سیدھا چلے, یہ کہ وہ قائم ہو جائے, فما تشاؤنا اور نہیں تم چاہو گے, نہیں تم چاہو گے, مضارع ہے جمع غائب مذکر, حاضر مذکر کی, اور نہیں تم چاہو گے الا مگر, ان یشاء اللہ مگر یہ کہ وہ چاہے اللہ, رب العالمین رب ہے العالمین تمام جہانوں کا, صدق اللہ العظیم.